السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. اس وقت یہاں کئی سعادتیں جمع ہو چکی ہیں. ایک ہمارا اللہ تعالیٰ کے گھر میں موجود ہونا، دوسرا قرآن و حدیث کی باتیں سننا اور سنانا، اور تیسرا اس مقصد کے لیے باہم مل بیٹھنا. یہ سارے امور بڑے بابرکت ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے: مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ یتلون القرآن ویتدارسونہ بینہم الا حفتہم الملائکہ وغشیتہم الرحمہ وذکرہم اللہ فی من عندہ. جو لوگ اللہ تعالیٰ کے گھر میں جمع ہوتے ہیں، مقصد کیا ہے؟ قرآن پڑھنا اور قرآن کا سبق اور قرآن کا درس لینا اور دینا. ان کے لیے اللہ تعالیٰ کے ہاں کچھ اعزاز ہیں. حفظہم الملائکہ، انہیں فرشتے ڈھانپ لیتے ہیں، انہیں فرشتے ڈھانپ لیتے ہیں. کتنے فرشتے؟ ایک حدیث ہے، صفوان ابن عسال رضی اللہ تعالی عنہ کی، نبی علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے، آپ مسجد میں تشریف فرما تھے. بتاتے ہیں کہ میں آپ کی خدمت اقدس میں پہنچا
تو آپ تشریف فرما تھے مسجد میں اور ایک سرخ چادر پر جسے ایک تکیہ بنا کر آپ نے ٹیک لگائی ہوئی تھی. یہ باتیں محدثین اس لیے ذکر کرتے ہیں تاکہ حدیث کے ضبط کو اور اجاگر کیا جا سکے. یعنی صحابی کو یہ بھی یاد تھا کہ وہ نبی علیہ السلام کے پاس گیا, مسجد میں گیا, یہ بھی یاد تھا کہ آپ بیٹھے ہوئے تھے, اور یہ بھی یاد تھا کہ آپ ٹیک لگائے ہوئے تھے, اور یہ بھی یاد تھا کہ جس چادر کو تکیہ بنایا ہوا تھا اس کا رنگ سرخ تھا. تو اصل چیز کتنی یاد ہوگی جو حدیث ہے جو بیان کرنا چاہتے ہیں. عرض کیا کہ جئتک اطلب العلم, میں آپ کے پاس آیا ہوں طلب علم کے لیے, طلب علم کے لیے. تو آپ نے کیا فرمایا؟ مرحبا بطالب العلم, طالب علم کو خوش آمدید. یہ طالب نکرہ واحد کی طرف مضاف ہے, ایک نحوی قاعدہ, اس میں عموم ہوتے ہیں. نبی علیہ السلام نے یہ مرحبا صرف صفوان کو نہیں کہا, یہ ہر طالب علم کو جو اپنے گھر سے نکلے طالب علم کے لیے. تو اس حدیث کی روشنی میں گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا استقبال کر رہے ہیں. جب صفوان نے کہا کہ جئتک اطلب العلم, تو آپ نے فرمایا کہ ان طالب العلم لتحفه الملائکہ, جو طالب علم ہوتا ہے وہ کبھی تنہا نہیں ہوتا, اسے فرشتے گھیر لیتے ہیں. اور صرف گھیرتے نہیں ہیں بلکہ اس پر سایہ کرتے ہیں. وَتُظِلُّهُ بِأَجْنِحَتِهَا, اپنے پروں سے سایہ کرتے ہیں اس طالب علم پر. کتنے فرشتے آپ تصور کریں, دو, چار, دس یا بیس؟ نہیں, یرکب بعضهم بعضا حتى یبلغ السماء, اتنے فرشتے کہ ایک دوسرے پر سوار ہوتے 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 زمین سے آسمان تک پہنچ جاتے ہیں. اور یہ بات کو بعید نہیں ہے, فرشتوں کی بڑی تعداد. نبی علیہ السلام کی ایک ہی حدیث کافی ہے ان کی تعداد کے اظہار کے لیے. بیت المعمور جو فرشتوں کی مسجد ہے ساتویں آسمان پر, اس میں روزانہ 70,000 فرشتے نماز پڑھتے ہیں. اور جس نے ایک بار نماز پڑھ لی اس کی قیامت تک باری نہیں آئے گی. کتنی تعداد. ما فی السماوات السبع موضع اربعۃ اصابع الا وملک قائم وملک راکع وملک ساجد واضع جبهته للہ. یہ ساتوں آسمان تصور کریں کتنے بڑے, ساتوں آسمان, ان میں ایک چار انگلی کے برابر خالی جگہ نہیں, ہر جگہ فرشتہ موجود, کوئی قیام میں ہے, کوئی رکوع میں, اور کوئی سجدے میں. اتنی تعداد. یہ تعداد جو ہے, جو ان کی ڈیوٹیاں ہیں, ان میں سے بعض ڈیوٹیاں انسانوں کی خدمت کے لیے, یہ بھی خدمت طلبۃ العلم کے لیے. فرشتوں کو فوج در فوج بھیجا جاتا ہے کہ طالب علم کا ساتھ دو, اسے گھیر لو, یہ اس کا شرف ہے عند اللہ. تو جو بھی طلب علم کی نیت سے گھر سے نکلتا ہے تو ملائکہ اس کے ساتھ ہوتے ہیں,
اسے یہ اکرام اور اعزاز دیا جاتا ہے. دنیا چاہے مخالفت کرے مگر وہ عند اللہ عظیم ہے, کیونکہ اللہ رب العزت کہ ہاں جو پرکھنے کا معیار ہے وہ انسانوں سے مختلف ہے. انسان ظاہر کو دیکھتے ہیں اور اللہ رب العزت ظاہر کے ساتھ باطن کو دیکھتا ہے, حرص کو دیکھتا ہے, نیت کو دیکھتا ہے. جیسے ظاہر نامی شخص اللہ کے نبی نے فرمایا تھا, وہ ایک سیاہ رنگت والا صحابی تھا, موٹے موٹے ہونٹ, سیاہ رنگ, ظاہری اس کی خلقت ناپسندیدہ تھی لوگوں کے ہاں, مگر نبی علیہ السلام کی اس سے دوستی قائم تھی. مدینہ کے اطراف میں رہتا تھا اور کبھی کبھی آپ ملنے جاتے تھے اور کبھی ظاہر بھی آپ کا ملنے آتا. ایک دن آپ ملنے گئے, یہ حدیث شمائل ترمذی میں صحیح سند کے ساتھ ہے, آپ ظاہر کے پاس گئے, وہ کوئی سودا بیچ رہا تھا. آپ نے پیچھے سے اس کو حصار میں لے گئے, جیسے جفا ڈالتے. اسے کیا معلوم یہ حصار میں لینے والا کون ہے. اس نے کچھ ناگواری کا اظہار کیا کہ میں مصروف ہوں اور یہ مخل ہو رہا, کون ہے یہ. جلدی ہی بھانپ گیا کہ یہ پیارے پیارے ہاتھ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے. پھر تو اس کی یہ چاہت ہوگی کہ یہ حصار قائم ہی رہے, وقت کی رفتار تھم جائے, زمانہ رک جائے, یہ گردش یہیں ختم ہو جائے. نبی علیہ السلام نے تھوڑی سی دل لگی کی, فرمایا کہ من یشتری منی ھذا العبد, یہ غلام مجھ سے کون خریدے گا, میرا غلام ہے کون خریدے گا مجھ سے. تو ظاہر نے کہا کہ یا رسول اللہ علیہ وسلم تجدونی کاسدا, میری قیمت کون دے گا, میرا چہرہ دیکھو, چہرے کی رنگت دیکھو, چہرے کے نقوش اور خطوط دیکھو, مجھے کون خریدے گا, میری قیمت کون دے گا. فرمایا کہ لست عند اللہ بکاسد, ظاہر تم اللہ کے ہاں کم قیمت نہیں ہو. یہ چہروں کی رنگت کو دیکھنا, نقوش کو دیکھنا, یہ لوگوں کا معیار. اللہ رب العزت دلوں کو دیکھتا ہے, دل میں تقویٰ ہو, خشیت ہو, انابت ہو, تعلق باللہ ہو, اللہ تعالیٰ کے ساتھ محبت ہو, دوستی ہو, یہ خالق کائنات کے پرکھنے کے معیار. چنانچہ اگر واقعی کو طالب علم ہے, طلب علم کا حریص ہے, طلب علم اس کا شوق ہے, اس کا شغف ہے, تو وہ تنہا نہیں ہوتا. ملائکہ کا جمع غفیر اس کے ساتھ, زمین سے آسمان تک فرشتے اس کے ساتھ, اور فرشتوں کی رفاقت کوئی جلوس کے معنی میں نہیں ہے, ساتھ دعائیں مغفرت کی, رحمت کی. آپ اندازہ تو کریں کہ یہ طالب علم کتنے بڑے شرف کا حامل, کتنے بڑے شرف کا حامل. کوئی درس کی مجلس قائم ہو تو ملائکہ کا جمع غفیر اوپر موجود, اور سامنے عوام الناس کا ایک سمندر اس محدث سے استفادے کے لیے. کیونکہ ہم تو طلبۃ العلم ہیں. شیخ الاسلام کا قول ہے اگر کسی نے اس زمین پر اللہ تعالیٰ کی جنت دیکھنی ہے, جنت دیکھنے کا شوق ہے, تو وہ علماء کی مجالس دیکھ لے. علماء کی مجالس اس زمین کی پشت پر اللہ کی جنت ہیں, اور یہ بات ان کے ذہن کی اختراع نہیں ہے, اس پر دلیل موجود ہے. نبی علیہ السلام کا ارشاد گرامی, اذا مررتم بریاض الجنہ فارتعوا, جب تم جنت کے باغیچوں کے پاس سے گزرو تو کچھ کھا پی کے گزرو. صحابہ نے پوچھا جنت کے باغیچے کیا ہیں, فرمایا کہ حلق الذکر, جہاں اللہ کا ذکر ہو, کتاب و سنت کی تعلیم ہو, اللہ اور اس کے رسول کی باتیں ہوں, وہ جنت کے باغیچے ہیں. تو علماء کی مجالس واقعتاً اس زمین پر اللہ تعالیٰ کی جنت ہے. تو بات تھوڑی سی پھیل گئی. یہ علماء کو اللہ تعالیٰ کے ہاں ایک شرف اور ایک عظمت حاصل.
لوگ بھی ساتھ ہیں، ملائکہ ساتھ ہیں۔ امام بخاری کے ایک شیخ تھے محمد بن سلام البیکندی رحمہ اللہ، ان کی مجالس بڑی منفرد ہوتی تھی۔ ایک جمع غفیر طلبہ کا سامنے بیٹھا ہوتا، یعنی کئی مستملی ان کی مجالس میں مقرر ہوتے تھے۔ مستملی وہ شخص ہوتا ہے جو شیخ کی آواز آگے پہنچائے۔ ان دنوں یہ سسٹم تو نہیں تھا مائک کا، شیخ ایک حدیث پڑھتا ہے تو چند گز کے فاصلے پر ایک بندہ کھڑا ہوتا، وہ حدیث آگے پہنچاتا، پھر آگے ایک اور بندہ، وہ آگے پہنچا رہا ہے۔ اس طرح کئی کئی مستملی ان کی مجلس میں ہوتے تھے۔ ایک دن گھر میں تشریف فرما تھے، باہر دستک ہوئی، دروازہ کھولا تو ایک انسان سامنے کھڑا، اس نے سلام کیا اور کہا کہ میں انسان نہیں بلکہ جن ہوں، فلاں میرا قبیلہ ہے اور اپنے قبیلے کے جنوں کے سردار کا آپ کو سلام پہنچا رہا ہوں اور یہ پیغام دے رہا ہوں کہ آپ کی جو مجلس ہوتی ہے اس میں وہ جنوں کا سارا قبیلہ بھی شریک ہوتا ہے۔ یہ شرف ہے علماء کا، یہ ان کا مقام۔ بات اگر نکل چکی تو قطعاً علماء کا کوئی بغض یا کوئی نفرت اپنے دل میں مت رکھی۔ یہ ورثۃ الانبیاء ہیں، والعلماء ورثۃ الانبیاء، والانبیاء لم یورثوا درہما ولا دینارا ولکن ورثوا العلم من اخذه اخذ بحد وافر۔ یہ انبیاء کے وارث ہیں، اور انبیاء کا ترکہ درہم و دینار نہیں ہے، انبیاء کا ترکہ علم ہے۔ جس نے اس علم کو سمیٹ لیا اس نے خیر کا، سعادت کا بڑا وسیع خزانہ سمیٹ لیا۔ بات یہاں سے چلی تھی کہ اس وقت یہ مجلس، اس میں کئی سعادت کی امور جمع ہو چکے۔ مساجد میں بیٹھنا، نبی علیہ السلام کی حدیث، جو لوگ مسجد میں بیٹھیں، اللہ کے گھر میں بیٹھیں، پھر کتاب و سنت کی باتیں سننا اور سنانا، یقرؤون القرآن ویتدارسونہ بینہم، وہ قرآن پڑھتے ہیں اور اس کی تعلیم، اس کا علم، اس کی فقہ، اس کے احکام کتاب و سنت کے سنتے ہیں، سناتے ہیں، تو کیا ہے، انہیں فرشتے گھیر لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی رحمت ان کو ڈھانپ لیتی، اور اللہ رب العزت اپنے فرشتوں کے سامنے اس مجلس کے شرکا کا ذکر کرتا ہے، دیکھو فلاں بندہ، فلاں بندہ، فلاں بندہ، فلاں بندہ، عرش معلیٰ پر اس بندے کا نام لیا جا رہا ہے۔ نام لینے والا اللہ رب العزت، سننے والے فرشتے ہیں، کوئی شرف کی انتہا ہے؟ کتنا عظیم شرف ہے، کتنی عظیم تکریم ہے۔ پھر یہ مل بیٹھنا اللہ کے دین کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے۔ ایک حدیث قدسی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ فرماتا ہے وجبت محبتی للمتجالسین فیہ، جو بندے بیٹھتے ہیں، مل بیٹھتے ہیں میرے لیے، ان بندوں کے لیے میری محبت واجب ہو جاتی، ان سے میں ضرور محبت کروں گا، اللہ فرما رہا ہے۔ کو ہم نے اللہ کو مجبور کیا کہ ہم سے محبت کر؟ نہیں، اللہ تعالیٰ نے اس مسئلے کے شرف کو واضح کیا کہ میرے لیے بیٹھنا، میرے دین کے لیے بیٹھنا، کتاب و سنت کے لیے بیٹھنا اتنا عظیم یہ عمل ہے کہ ایسے بندے پر میری محبت واجب ہو جاتی، ایسے بندوں سے ضرور محبت کروں گا۔ اللہ کے لیے بیٹھنا، اللہ کے لیے ملنا، اللہ کے لیے جمع ہونا، یہ ایک ایسا عمل ہے، سب سے پہلے اس عمل کا اجر مرتب ہوگا قیامت کے دن۔ میدان معاشر میں جمع ہیں سارے اولین و آخرین، سب جمع، اربوں کھربوں لوگ، میدان معاشر بھرا پڑا ہے، اللہ تعالیٰ کی ندا آئے گی، این المتحابون بھی، اور ایک روایت میں این المتحابون بجلالی، میری خاطر محبت کرنے والے کہاں ہیں، میری خاطر ملنے والے، میری خاطر بیٹھنے والے،
میری خاطر دین پر اکٹھے ہونے والے کہاں ہیں؟ دو ساعتیں ان کی منتظر. نمبر ایک, الیوم اذلہم تحت ظلی یوم لا ظل الا ظلی, آج میں ان سب کو اپنے سائے تلے جگہ دوں گا. سورج ایک میل کے فاصلے پر, تدنو الشمس حتی تکون علی مسافت میل, ایک میل کے فاصلے پر. میں ان کو تپش نہیں لگنے دوں گا, تپش نہیں پہنچنے دوں گا, اپنے سائے تلے جگہ دوں گا. دوسرا اعزاز یہ ہے, لہم منابر من نور یغبطہم النبیون والصدیقون والشہداء, ان کے لیے نور کے ممبر تیار ہیں, نور کے ممبر تیار ہیں جنہیں دیکھ کر نبی, صدیقین, شہداء رشک کریں. یہ مقام کن کا ہے؟ جو اللہ کے لیے مل بیٹھتے ہیں, اللہ کے لیے محبت کرتے ہیں, اللہ کے دین کی خاطر ملنا جلنا. تو یہ مجلس ان سارے اعزازات کی حامل. کس سے کہانیاں نہیں ہوتی, گواہی تواہی باتیں نہیں ہوتی, یہ ہمارا منہج ہی نہیں. بڑے بڑے نام دنیا میں مشہور ہیں لیکن تماشبین ہیں, شعبدہ بازی, موضوع روایتیں, من گھڑت قصے, بے سند باتیں, جن کے کلام کی تاثیر جادو کی سی ہے لیکن کلام تو سنو ان کا, شرکیہ باتیں, بدعت سے بھری قصے کہانیاں, ایسی ایسی روایتیں جن کا کوئی حوالہ ہی نہیں, کوئی سند ہی نہیں, اور لوگ ان کو مولانا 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 کہہ کر پکارتے ہیں. یہ ہمارا منہج نہیں, یہ منہج خالص کتاب و سنت کا ہے. الا للہ الدین الخالص, اللہ تعالیٰ کے لیے دین خالص ہے, وہ دین خالص قبول کرے گا, دین خالص قبول کرے گا جہاں خالص کتاب و سنت کی باتیں. یہ تعلق ہے کتاب و سنت کے ساتھ, بڑا برگزیدہ اور بڑا عظیم ہے. ان مجالس میں یہ تعلق آپ کے سامنے پیش ہوتا ہے, یہ آپ کے لیے سعادت ہے. جہاں اس نوعیت کا پروگرام ہو, علماء کو دعوت دی جائے, تو سمجھیں کہ ہماری خوشبختی. اللہ یوم ينفع الصادقین صدقهم, اليوم ينفع الصادقین صدقهم, جب اللہ قیامت کے دن اعلان کرے گا, ندا کرے گا کہ آج کا دن وہ دن ہے جس دن صرف سچوں کو ان کا سچ نفع دے گا. بس جھوٹے لوگ کامیاب نہیں ہوں گے, من گھڑت باتیں کرنے والے جو سچے لوگ ہیں, گفتار کے سچے, عقیدے کے سچے, عمل کے سچے, اللہ تعالیٰ کی محبت کے سچے, اللہ کے رسول کی محبت کے سچے, تعلق باللہ کے سچے, انابت اور خشیت کے سچے, وہ کامیاب ہوں گے. بس تو ان مجالس کا خلاصہ صدق کی صورت میں کتاب و سنت کی باتیں, اور یہ چیز ہے جو ہمارے مستقبل کی کامیابی کا باعث ہے. دیکھیں قرآن وہ کتاب مقدس جو ہمارے امراض کی تشخیص کرتی, بیماری کا تعین کرتی, کامیابی کا پروگرام دیتی, اور جو مرض ہوں, جو بیماریاں ہوں, ان کا علاج تجویز کرتی. یہی تو چاہیے ہمیں, اس قوم کے امراض کیا ہیں, اس قوم کی بیماریاں کیا ہیں, ان بیماریوں کا علاج کیا ہے. یہ کتاب و سنت آپ کے سامنے یہ ساری باتیں کھولیں گے. کھولنے والے وہ روحانی معالج ہیں جن کو انبیاء کا وارث کہا گیا. قرآن کے ایک مقام ہم پڑھتے ہیں, قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلی بل تؤثرون الحیات الدنیا بل آخرت خیر وابقا. پہلے قرآن نے تین اصول بیان کیے, اگر کامیاب ہونا چاہتے ہو اور یہ کامیابی سمیٹنا تمہاری ضرورت ہے
पहले ये बात तय कर लो कि ये चमड़ी तुम्हारी जहन्नम की आग बर्दाश्त नहीं कर सकती। ये तय कर लो अच्छी तरह यकीन के साथ कि ये चमड़ी जहन्नम की आग बर्दाश्त नहीं कर सकती। तो जहन्नम में क्यों जाना चाहते हो? एक दाई और मदऊ का यही ताल्लुक है, प्यारे पैगंबर की दावत का इखलास। उस इखलास की तर्जुमानी यह हदीस है कि इन्नी लआखिज़ुन बिहुज्जतिकुम अन्नार वअंतुम तक़हमून फीहा। मैं तुम्हें दावत देता हूं और मेरा अंदाज और उसलूब यह है, दावत का आलम यह है कि मैं चाहता हूं कि अभी तुम्हें तुम्हारी पुश्तों से पकड़कर जहन्नम से खींच लूं। अल्लाह अकबर। इन्नमा अना लकुम बिमंज़िलतिल वालिद, मैं तुम्हारे लिए तुम्हारे वालिद के मकाम पर हूं। अपनी उम्मत का वालिद। इसमें तालीम यह है कि हर दाई अपने सामीन का रूहानी बाप होता है, अपने सामीन को अपनी रूहानी औलाद समझे और वो दर्द पैदा करे जिस दर्द का इजहार अल्लाह के रसूल फरमा रहे हैं कि मैं चाहता हूं कि अभी तुम्हें तुम्हारी पुश्तों से पकड़ूं और तुम्हें जहन्नम से खींच कर दूर कर ले जाऊं, जन्नत में दाखिल कर दूं। बल्कि आपने सारे इस सिलसिले नबूवत की मिसाल बयान की कि एक आदमी चिराग जलाता है, परवाने आ जाते हैं उस आग में जलने के लिए और वो चिराग जलाकर दूर नहीं बैठता बल्कि उसी चिराग के ऊपर बैठ जाता पूरी तवज्जो के साथ, खुली आंखों के साथ, और परवानों को हटाता है। परवाने कूदना चाहते हैं और वो उनको बचा रहे, दूर कर रहे, दूर कर रहे। सुना कि ये मेरी तुम्हारी मिसाल है। जहन्नम का अलाव रोशन है, जहन्नम तैयार है, अजाब अलीम तैयार है। नारुकुम हादी जुज़ुन मिन सबईना जुज़ुन मिन नार जहन्नम। ऐसा वैसा आग, ऐसी वैसी आग है। तुम्हारी जो दुनिया की आग है उससे 70 गुना ज्यादा गर्म। अगर दुनिया की आग को गर्म करने के लिए एक बार जलाया गया, जहन्नम को गर्म करने के लिए 70 बार जलाया गया। वाला रोशन है और तुम परवानों की मानिंद उसमें कूदना चाहते हो, इर्द गिर्द घूम रहे हो और मैं तुम्हें दूर कर रहा हूं, हटा रहा हूं, तुम्हें हटा रहा हूं, हटा रहा हूं। आप कैसे हटा रहे हैं? अपनी इन तालीमात के जरिए जो किताब और सुन्नत में मुंतशिर है। ये तसव्वुर दिया गया, इस हकीकत को समझो कि ये चमड़ियां जहन्नम की आग बर्दाश्त नहीं कर सकती। जो इसके मुकाबिल दावत है, बहुत ही शीरी, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही जाजिब, जन्नत एक ऐसा घर, वला नसीफुहा खैरुम मिन अद्दुनिया वमा फीहा, हर बंदे को 70-72 हूरें मिलेंगी। एक हूर का दुपट्टा पूरी दुनिया से कीमती। जिसको माना जन्नत में भी पर्दा होगा, पूरी दुनिया से कीमती। अब ये दोनों घर तकाबुल कर लो। एक घर ऐसी आग से जल रहा है जो दुनिया की आग से 70 गुना ज्यादा गर्म, और दूसरा घर इतना खूबसूरत। जैसा कि नबी अलैहिस्सलाम की हदीस है, युता बि अशका अहलिल अर्द यौमुल क़ियामा, क़ियामत के दिन सबसे बदबख्त तरीन इंसान को लाया जाएगा। ऐसा बंदा जिसने कभी कुछ सुख देखा ही ना। अब पूरी कायनात आप तसव्वुर करें और सोचें कि सबसे बदबख्त इंसान कैसा होगा। बाज़ औक़ात अफ्रीकी लोगों की तस्वीरें हम देखते हैं, हड्डियों का ढांचा, पता नहीं सांस उनकी कैसे आ रही होती।
سب سے بدبخت پوری کائنات میں تخلیق آدم سے لے کر قیامت کی آخری دیواروں تک. اللہ تعالیٰ فرمائے گا اس کو جنت کا غوطہ ہے کھلاؤ, جنت کی جھلک دکھاؤ, اسے دکھایا جائے گا. پوچھا جائے گا حال ذقت من بؤس قط, کیا تم نے کبھی کوئی تکلیف دیکھی, کوئی مشکل, کوئی رنج, کوئی دکھ؟ کہے گا کہ ما ذقت من بؤس قط, میں نے کبھی کوئی تکلیف دیکھی ہی نہیں. حالانکہ کائنات کا سب سے بدبخت اور بد نصیب انسان جنت. تقابل کر لو. پھر قرآن نے اعلان کیا من زحزح عن النار ادخل الجنت فقد فاز, کہ آؤ اب یہ تعین کرو حقیقی کامیابی کیا ہے. کامیابی کے مختلف معیار آپ کے ذہنوں میں ہوں گے. جناب کوئی فیکٹری ہو, کوئی انڈسٹری لگ جائے, سعودی عرب کا ویزا مل جائے, یہ کامیابی؟ قرآن کہتا ہے نہیں, میری لسٹ میں, میری فہرست میں کامیاب وہ ہے جس کو جہنم سے بچا کر جنت کا داخلہ عطا کر دیا. دونوں گھروں کا تقابل کر لو اور کامیابی کا تصور کر لو. یہ کامیابی سمیٹنی ہے تو امام الانبیاء نے قرآن کی زبان سے اس کامیابی کا اعلان کیا کہ تین اصول ہیں. قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلى, وہ بندہ کامیاب ہے. علماء سے پوچھے کہ قد حرف تحقیق ہے جو تاکیداً اس کامیابی کو بیان کرتا ہے, اور افلح ماضی کا صیغہ ہے. مستقبل کی خبر اگر ماضی کے صیغے سے دیں وہ بھی ایک تاکید ہے. دو جملے, ایک ہے کہ ایسا ہوگا اور ایک ہے ایسا ہو چکا ہے. یقینی بات کون سی؟ ہو چکا, ماضی کا صیغہ. قد افلح, وہ کامیاب ہو چکا ہے. حالانکہ کامیابی قیامت کے دن ملنی, مرنے کے بعد ملنی, لیکن یہ تعبیر بصیغہ ہے ماضی. یقیناً وہ بندہ کامیاب ہو چکا ہے. تین اصول ہیں بس. یہ اصول آپ کو کون بتائے گا؟ حبیب کبریا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جو فرما رہے ہیں کہ میں تمہاری پشتوں سے پکڑ کر تمہیں جہنم سے کھینچ کر نکالنا چاہتا ہوں. تمہاری کوشش کودنے کی ہے, میری کوشش نکالنے کی اور بچانے کی. بچاؤ لے لو, صرف تین باتیں مان لو, تین باتیں قبول کر لو. من تزکا, جو بندہ اندر سے پاک صاف ہو جائے, اس کا دل تقویٰ کا مرکز اور محور بن جائے, اندر خشیت آ جائے, اللہ کا خوف آ جائے, پاکیزگی آ جائے. اور یہ پاکیزگی, یہ خوف کتاب و سنت ہی کی رہین منت ہے. اس دل کے تقویٰ اور تزکیے کے اصول کتاب و سنت سے باہر سے نہیں آتے, کتاب و سنت ہی میں بیان. یتلو علیکم آیاتہ ویزکیکم ویعلمکم الکتاب والحکمہ, قرآن کہہ رہے ہیں. یہ اللہ کے پیارے پیغمبر کا منصب. ابراہیم علیہ السلام کی دعا, تیرا گھر بنا دیا ہے, اس گھر میں ایک رسول بھیج جو تین کام کرے, تیری آیات کی تلاوت کرے اور ان کا تزکیہ کرے. تزکیہ رسول کرے گا اپنی تعلیمات کے ذریعے, اس عظیم علم کے ذریعے. یہ تزکیہ کی بنیادیں ہیں. وہ فرقے نہیں ہیں جو ہم نے تجویز دے دیے, سلوک اور تزکیہ اور تصوف, یہ فلاں سے ملے گا, فلاں سے ملے گا اور فلاں سے ملے گا. اصول ہو, فروع ہو, تزکیہ اور سلوک ہو, سب کی اساس کتاب و سنت, نبی علیہ السلام کی تعلیمات. یا اللہ ایسا رسول بھیج اس گھر کو آباد کرے, کیونکہ گھر
ये ईंटों और गारे का नाम नहीं है, संग मरमर का नाम नहीं है, असल ये घर दाई का नाम है, दावत देने वाला। इस घर को वो आबाद करता है। इस घर के दो किरदार हैं, एक मेहराब का और एक मिंबर का। मिंबर का किरदार ये है, यहां खड़ा होने वाला खालिस किताब और सुन्नत बयान करे और कुछ नहीं, अपने सीने से कुछ नहीं, अल्लाह का फरमान, अल्लाह के रसूल का फरमान, قال الله وقال رسول الله, ये मिंबर का किरदार। मेहराब का किरदार ये है, यहां खड़ा होने वाला वो नमाज पढ़े जो किसी के बाप दादा की नहीं बल्कि मोहम्मद रसूलुल्लाह की नमाज। ये इस घर का किरदार। या अल्लाह इस किरदार को अदा करने के लिए अपना रसूल भेज जिसकी असास तेरी वही हो, तेरी तालीमात हो। नबी रसूलुल्लाह की हदीस है, अना दावत अबी इब्राहिम, मैं अपने बाप इब्राहिम की दुआ हूं। उन्होंने दुआ मांगी थी खाना काबा की तामीर के वक्त, रसूल की बेशत तलब की थी और बेशत के उसूल भी मुतय्यन किए अल्लाह ताला की तौफीक से कि वो रसूल तेरी आयतों की तिलावत करे, वो रसूल इनका तज़किया करे, वो रसूल इन्हें किताब और हिकमत की तालीम दे। किताब क्या है? कुरान पाक। हिकमत क्या है? अल्लाह के पैगंबर की सुन्नत। तो ये कामयाबी के उसूल कोई दुनिया का इंसान मुरतब नहीं करेगा। हिदायत नाम की चीज जमीन पर नहीं बनती, आसमान से बनी बनाई आ चुकी है। वो लोग खुश नसीब है जिस नुक्ते को समझ ले कि जन्नत का पूरा प्रोग्राम रब ताला ने बनाकर भेज दिया। खुद रसूलुल्लाह का फरमान है, मा तरक्तु मिन शैइन युकर्रिबुकुम इला अल-जन्नत इल्ला वक़द हद्दस्तुकुम बिही। सुनन दारमी के अल्फाज कि हर वो चीज जो तुम्हें जन्नत में पहुंचा सकती है वो मैंने बयान कर दी। अब बताओ जन्नत चाहिए या जहन्नम चाहिए? जहन्नम चाहिए तो जाओ फिर, कौम बरादरी बाप दादा फुलां और फुलां पीछे लग जाओ उनके, जिनको शरीयत ने मेयार बनाया ही नहीं है। और जन्नत चाहिए तो अल्लाह के हबीब के फरमान पर गौर करो कि जन्नत में पहुंचाने वाली हर चीज मैंने बयान कर दी। सही मुस्लिम की हदीस है, अब्दुल्ला बिन अम्र बिन आस की रिवायत से नबी रसूलुल्लाह का इरशाद गिरामी, मा बअसल्लाहु मिन नबीयिन इल्ला वकान हक्कन अलैहि अन यदुल्ल उम्मतहु अला खैरि मा यअलमुहु लहु। ये नबी का मनसब है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिस नबी को भेजा उस नबी की ड्यूटी थी कि अपनी उम्मत को खैर का जन्नत का पूरा प्रोग्राम देकर आने। को बाहर जाने की हाजत है? कोई तुक है कि फलां को सुन लो और फलां को सुन लो? कितनी वाजे बातें। जन्नत का तारुफ मौजूद है, जहन्नम का तारुफ मौजूद है, फर्क हमारे सामने वाजे हो चुका। कामयाबी असल कामयाबी का तायुन हो चुका। असल कामयाबी दुनिया का हुसूल नहीं, जन्नत का दाखिला है और जन्नत के दाखिले के लिए उसूल मुरतब हो चुके हैं। कद अफलह मन तज़क्का, जो शख्स यहां से पाक हो जाए, यहां न शिर्क हो न बिदअत हो न मनफी आवारे हो, हर मासीयत इसे परागंदा करती। नबी रसूलुल्लाह की हदीस है कि एक बंदा कोई मासीयत करे, इज़ा अज़नब इब्न आदम नुकिता फी क़ल्बिही नुक्तातुन सौदा। बंदा कोई गुनाह कर ले उसके दिल में एक स्याह निशान लगा दिया जाता है यहां। फिर ये निशान तज़किया के मुनाफी है। तज़किया क्या है? यहां पाकीज़गी चाहिए, पाकीज़गी। ये पाकीज़गी दुनिया का कोई इंसान नहीं करेगा, वही दो मसादिर करेंगे जिनका जिक्र हो रहा है। कद अफलह मन तज़क्का, और तज़किया किताब और सुन्नत के जरिए। मुसनद अहमद में, जामे तिर्मिज़ी वगैरह में नबी रसूलुल्लाह की दुआ एक साबित सनद के साथ मौजूद। बड़ी अहम दुआ,
आपकी आपका फरमान है कि जो इस दुआ को सुन ले वो इसको याद कर ले, इसको याद कीजिए। बल्कि इस दुआ की फजीलत ये है, अगर परेशान हो तो अल्लाह इस दुआ की बरकत से परेशानी दूर कर दे। अज़हब अल्लाह हम्महु, उसका जो दुख दर्द परेशानी अल्लाह दूर कर देगा। वो अब्दा लहू मकानहु फरह, और अल्लाह ताला उस गम की जगह, उस परेशानी की जगह उसको खुशियों से भर देगा। उस दुआ में एक तालीम है, अल्लाह में इन्नी अब्दक इब्न अब्दक इब्न अमतक, पहले तवाज़ो, या अल्लाह तेरा बंदा हूं मैं, तेरा नौकर चाकर हूं मैं, और तेरे एक नौकर का बेटा हूं, तेरी एक लौंडी का बेटा हूं। नास ये दी भी यदिक, ये पेशानी मेरी तेरे हाथ में, मादिन फी ये हुक्म, मुझ पर तेरा हुक्म चलता है, तेरा कानून चलता है, किसी और का नहीं, ना किसी शख्सियत का, ना किसी बड़े छोटे का, ना किसी कौम बरादरी का, सिर्फ तेरा कानून चलता है। अदल फी ये कज़ा, और मेरे बारे में तेरा जो भी फैसला होगा वो अदल है, जो फैसला तू फरमाएगा मेरे बारे में वो अदल है। बीमारी दे अदल है, फकीरी दे दे अदल है, तवंगुरी दे दे अदल है, हर फैसला तेरा अदल। फिर असअलु का बिकुल लिस्मिन हुआ लका समय तभी नफसक ओ अंजल तो फी किताबिक ओ अल्लम तो आहद मिन खल्क अब इस असर तभी फी इल्म गैब इंदक अन तजअल कुरान रबी या खल्बी। ये तज़किया हो रहा है, तुझे वास्ता तेरे हर नाम का, जो नाम तूने अपनी किताब में उतारे उनका भी वास्ता, और जो नाम तूने किसी अपने खास बंदे को तालीम किए उनका भी वास्ता, और जो नाम तेरे खजाना गैब में है उनका भी वास्ता। क्या चाहिए? या अल्लाह तू कुरान को मेरे दिल की मौसम बहार की बारिश बना दे। तज़किया युज़क्कीकुम क़द अफ़लह मन तज़क्का, ये तज़किया की बुनियादें हैं। माना कुरान में ये सलाहियत है कि आपके दिलों के जंग को दूर करे, दिलों का तज़किया, ये कुरान की सलाहियत है, किताब और सुन्नत की सलाहियत है। नबी अलैहिस्सलाम की दुआ सिर्फ दुआ नहीं है, इस दुआ की फिका ही है। अगर यहां तज़किया मतलूब है तो किताब और सुन्नत के साथ जुड़ जाओ। अंतजाद कुरान रविया कलबी व नूरा सदरी, कुरान ही को, सुन्नत ही को मेरे सीने का नूर बना दे। सीने का नूर क्या, यानी क्या तलब किया जा रहा, क्या तलब किया जा रहा, सीने का नूर बना दे। बेशतर दुनिया के सीने तारीख हैं, उसमें जुल्मतें हैं शिर्क की, जुल्मतें हैं बिदअत की, जुल्मतें हैं माशियत की, और बहुत से हमारे तकब्बुर है, किबर, गलत सोच, ये सारी तारीखी हैं। जाला तो कुरान की बरकत ही से इन तमाम तारीखियों को जायल करके मेरे सीने को नूर से भर दे। ये कुरान जो है, किताब और सुन्नत जो है, इनके ये दो किरदार मुतय्यन हो चुके हैं। एक किरदार ये है कि किताब और सुन्नत की बरकत से दिलों, जो दिल की जमीन है वो शादाब हो जाती है। समझो कि ये मौसम बहार की बारिश, जमीन प्यासी हो, बंजर हो, और खुशहाली का शिकवा कर रही हो, अल्लाह ताला बारिश बरसाता है, और वो बारिश जमीन को शादाब कर देती। अगर दिल बंजर है, दिल प्यासे हैं, तो किताब और सुन्नत की बारिश को क्यों नहीं जज़्ब करते, क्यों नहीं कबूल करते? नबी रसूलुल्लाह की हदीस है, मसलु मा बअसनी अल्लाहु मिन अल-इल्म वल-हुदा का मसलुल गैसिल कसीर, सही बुखारी की हदीस। अल्लाह ताला ने जो मुझे इल्म दिया कुरान और हदीस की सूरत में, जो मुझे हिदायत दी, इस सब की मिसाल जो है बारिश की है, बारिश की। ये कितना खोल खोल कर वादे कर दिए, फिर हम क्यों शुकूक व शुबहात का शिकार हैं?
یہ سارا جو ہدایت کا معاملہ جو کتاب و سنت کا علم ہے یہ بارش کی مانند ہے. زمین پیاسی ہو بارش برستی ہے اور زمین کی پیاس ختم ہو جاتی ہے, زمین سیراب ہو جاتی ہے. اگر یہ دل پیاسے ہیں روح تڑپ رہی ہو تو کتاب و سنت کی بارش کو تم قبول کرو, اس کو اپنے اندر جذب کرو تاکہ یہ سارا جو ایک خشک سالی ہے اور ایک بنجر جو حصہ ہے اللہ تعالیٰ کی توفیق سے شاداب ہو جائے. تو اللہ کے بندو یہ تزکیے کی بنیادیں اور کامیابی کا اصل اول ہے یہ, قد افلح من تزکا, تو یہاں سے پاک ہوا وہ فلاح پا گیا. اور اس چیز کو پاک کرنا کس کا کام ہے؟ اللہ کے نبی کی دعا کی کیا فقہ ہے؟ اس دعا میں کیا تعلیم ہے؟ کیا علم دیا گیا ہے؟ اللہ تعالیٰ سے یہ مانگا جا رہا ہے کہ یا اللہ تو قرآن کو میرے دل کی موسم بہار کی بارش بنا دے, میرے سینے کا نور بنا دے, بارش ایسی بنا کہ دل کا زن دور ہو جائے, نور ایسا بنا کہ شرک اور بدعت اور گناہوں کے اندھیرے چھٹ جائیں. اور یہ سارا کردار کتاب و سنت کا. سب سے بڑا زنگ اور جو بنجر حصہ ہے وہ کفر کے ساتھ ہے. دیکھیں جنگ بدر ہوئی, 70 کافر مارے گئے اور 70 ہی قیدی ہوئے. اب ان قیدیوں کا کیا کیا جائے؟ کفار قریش نے میٹنگ کے لیے اپنا ایک نمائندہ بھیجا, اپنا نمائندہ جس کا نام تھا جبیر بن مطعم رضی اللہ عنہ. کافر تھے وہ, کفار کے نمائندے تھے وہ, نبی علیہ السلام سے ان قیدیوں کے بارے میں میٹنگ کرنے پہنچ گئے. بات چیت جاری تھی, مغرب کی اذان ہوئی. نبی علیہ السلام کا معمول کیا تھا؟ سیدہ عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں آپ ہم سے بات کر رہے ہوتے جو ہی اذان ہوتی آپ کی کیفیت یہ ہوتی کہ انہ لا یعرفونا, ہمیں پہچانتے ہی نہیں آپ. جس طرح چھلانگ مار کے بندہ اٹھتا ہے سارے کام چھوڑ کر کہ ہمیں گویا ہمیں پہچانتے ہی نہیں. یہ اگر شغف آپ اندر پیدا کرو گے تو آپ کی نماز واقعی آپ کے لیے تزکیہ اور کامیابی کا باعث بنے گی. ہماری نماز کیا ہے؟ اذان ہو گئی, ہماری گپ شپ جاری, کاروبار جاری, گھڑی دیکھ رہے ہیں بار بار کبھی تو کچھ وقت ہے, 2 منٹ باقی ہیں ابھی اقامت میں, جماعت کھڑی ہو گئی, بھاگو. اب جب بھاگ کے نماز میں شامل ہو گئے تو آپ کے ذہن میں وہ ساری باتیں وہی سوار ہیں, آپ کی دکان چل رہی ہے, وہ گپ شپ چل رہی ہے, ساری باتیں وہی چل رہی ہیں. پھر آپ سوال کرتے ہیں کہ نماز میں حضور قلبی نہیں ہوتی, توجہ نہیں ہوتی, وسوسے ہوتے ہیں. وسوسے تو ہوں گے, امام الانبیاء کے منہج کو نہیں اپناؤ گے تو نماز کا حال یہی ہوگا. فقیہ الزمان شیخ بن عثیمین رحمہ اللہ, ان سے کسی نے سوال کیا, اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے واستعینوا بالصبر والصلاۃ, کہ لوگو صبر کر کے اور نماز پڑھ کے میری مدد لے لو, میں تمہیں مدد دینا چاہتا ہوں, تمہاری مدد کرنا چاہتا ہوں. 2 طریقے اپنا لو, میری مدد لے لو, صبر کر کے اور نماز پڑھ کے. شیخ سے سوال یہ ہوا کہ نماز تو پڑھی جا رہی, مسجدیں آباد ہیں, کتنے لاکھوں افراد نے اس سال حج کیا لیکن مدد تو نہیں آ رہی. اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ نماز پڑھ کے میری مدد لے لو, نماز تو پڑھی جا رہی مدد نہیں آ رہی, اس کی کیا وجہ؟ فرمایا جو نماز پڑھی جا رہی ہے نا وہ صلاۃ الابدان ہے, جسم کی ظاہری نماز, اعضاء حرکت کر رہے ہیں, کبھی بندھے ہوئے ہیں, کبھی رکوع میں, کبھی سجدے میں. لیکن جو صلاۃ القلب ہے وہ نہیں ہے. جب آپ کی نماز مساوس سے بھری ہوگی تو نماز تو اچھی نہیں ہے, مساوس ہی مساوس,
لا صلاه الا بحضور القلب. حضور قلبی کا ہے. حضور قلبی کیسے پیدا ہوگی؟ آپ تجربہ کر کے دیکھ لیں. آپ اذان سنتے ہی کھڑے ہو جائیں, مسجد میں داخل ہوں, سنتیں پڑھیں, ذکر و اذکار کریں, قرآن کی تلاوت کریں, ایک روحانی ماحول آپ کا بن جائے گا. جماعت کھڑی ہو گئی, وہ روحانیت قائم ہے. اور اگر آپ بار بار گھڑی دیکھ رہے ہیں, دکان پہ بیٹھے ہیں اپنا کام کاج کر رہے ہیں, آفس میں بیٹھے اپنا کام کاج کر رہے ہیں, جو ہی تکبیر کی آواز آئی بھاگ گئے, تو وہ جب نماز میں شامل ہو جاؤ گے تو سارے وہی افکار آپ کے ذہن میں گھوم رہے ہیں. دکان گھوم رہی, دفتر گھوم رہے ہیں, دوست و احباب جن سے گپ شپ کرتے کرتے آپ پہنچے, سارے وہ گھوم رہے ہیں. بس ماحول تو بنائیے اس خشیت کا, حضور قلبی کا, وہ ماحول تو بنائیے. یہ نماز کا معاملہ, اور یہ کامیابی کا دوسرا اصول ہے. قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلى, نماز قائم کرنا, تزکیہ کے ساتھ نماز کی اقامت. تو کتاب و سنت یہ بنیاد ہے دل کے تزکیہ کی اور سینے کے نور کی. یہ ساری ظلمات چھٹ جائیں گی, یہ کفر کے اندھیرے, شرک کے اندھیرے, بدعت کے اندھیرے, معصیتوں کے اندھیرے کتاب و سنت کے نور سے چھٹ جائیں گے. اس پر آ جاؤ. چنانچہ آپ نے فرمایا, اذا اذنب ابن آدم نکت فی قلبی نقطۃ سودا, انسان کو گناہ کرتا ہے اس کے دل میں ایک سیاہ نشان لگا دیا. جتنا بڑا گناہ ہوگا اتنا وہ گہرا نشان ہوگا. شرک و بدعت یہ بڑے گناہ ہیں, اتنا گہرا نشان ہوگا. اور اگر باز نہ آئے, گناہوں پر گناہ کرتے گئے, تو نقطے لگتے لگتے بالآخر دل کو سیاہ کر دیں. دل سیاہ ہو گیا, سمجھو کہ اللہ کی مہر لگی والعیاذ باللہ. اس دل میں اب نیکی داخل نہیں ہوگی, خود میں آڑ بن جاؤں گا, نیکی داخل ہونے نہیں دوں گا. تو آؤ رجوع اللہ کرو, سچی اور خالص توبہ کرو, اور اس منہج پر قائم رہنے کا عزم کر لو. جو بندے سابقہ زندگی پر نادم ہو کر توبہ کر لیں اور وہ ایمان سچا عقیدہ قبول کر لیں جو تزکیے کی بنیاد ہے, اور پھر زندگی بھر نیک اعمال جاری ہو گئے. اللہ تعالیٰ کیا قدردان, کیا قدردان ہے. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے نا کہ جو اللہ تعالیٰ کی آیتوں کی تلاوت کرتے ہیں, نمبر ایک نماز قائم کرتے ہیں اور زکاۃ دیتے ہیں, یرجون تجارت لن تبور, یہ لوگ در حقیقت اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایسی تجارت کر رہے ہیں جس میں کوئی گھاٹا نہیں ہے. گھاٹا کیسے ہو, تجارت اللہ کے ساتھ ہے. اللہ تعالیٰ نے دو وعدے کر لیے, دو وعدے کر لیے, لیوفیہم اجورہم ویزیدہم من فضل, میرے ساتھ تجارت کر لو میں کیا کروں گا. نمبر ایک, تمہیں پورا پورا اجر دوں گا, پوری پوری قیمت دوں گا, اور ویزیدہم من فضل, اپنے فضل سے بڑھا بھی دوں گا. اللہ کہہ رہا بڑھا دوں گا, کتنا بڑھائے گا وہی وہ جانتا ہے, اس بڑھانے کی حد نہیں ہے کوئی. صحیح بخاری میں نبی علیہ السلام کی حدیث ہے, اذا اسلم العبد وحسن اسلامہ, اگر بندہ اسلام میں آ جائے, اللہ رسول کی اطاعت میں آ جائے, اور اس کا اسلام اچھا ہو, سنور جائے, سج جائے, کتاب و سنت کے نور سے سج جائے, خوبصورت ہو جائے, اسلام کا حسن اسلام کی تعلیمات کے ساتھ ہے, اسلام کا حسن بیرونی تعلیمات کے ساتھ نہیں ہے. کتاب و سنت کے اب جو بھی نیکی کرے گا, جو بھی نیکی کرے, کیا کریں گے, اس کو دس گنا بڑھا دیں. وَيَزِيدَهُم مِّن فَضْلِهِ, تم ان تعلیمات کو دیکھو, ان کے ساتھ جڑ جاؤ.
सबका जिंदगी से तौबा कर ली, इस्लाम को संवार लिया, सजा लिया किताब और सुन्नत की तालीमात के जरिए, तो हर नेकी कम से कम 10 गुना, 700 गुना, और अल्लाह ताला पूरा पूरा अजर दे और अपने फजल से बढ़ा भी दे। कितना बढ़ाएगा वो जात जो सारे खजानों की मालिक है, कितना अता फरमाएगा, कितना बढ़ाएगा, उसकी हद है कोई? हमारे जहन कासिर है उस अजर के तायुन से। अल्लाह अता फरमाने वाले फरमा कि इन्नहु गफूर भी है। तुम्हारे अमाल का कदर ये नहीं है कि तुम पहाड़ जैसा अमल करो उसकी कदर होगी, नहीं। एक फाहिशा औरत ने प्यासे कुत्ते को पानी पिला दिया, अल्लाह ने कदर किया नहीं की, उसको बख्शा, जन्नत की विरासत दी और उसकी अगली जिंदगी अपने के मुताबिक। एक शख्स नहा अजल अन तरीक, राह चलते रास्ते से एक मूजी शय को हटा दिया, अल्लाह ने कदर की या नहीं की? रसूलुल्लाह ने फरमाया मैंने जन्नत का मंजर देखा है, ये शख्स जन्नत में लौट पोट हो रहे, छलांगे मार रहे। अमल क्या है? राह चलते एक मूजी शय को हटा दी। इस पर शेखुल इस्लाम ने बहस की, कहते अमल तो छोटा है, रस्ते से किसी शय को हटा देना, किसी कांटे को पत्थर को ठोकर मार के हटा देना, अमल तो छोटा है, इसके छोटे होने पर नस मौजूद है। अल ईमान बिज़ुम सबून शोबतन आला शहादत ला इलाहा इल्लल्लाह व अदना इमादतुल अज़ानी तरीक। ईमान के 70 से कुछ ऊपर शोबे हैं, सबसे आला शोबा ईमान का ला इलाहा इल्लल्लाह है, और सबसे अदना क्या है? रास्ते से किसी मूदी शय को हटाना, ये अदना अमल है। इस अमल पर जन्नत की विरासत। शेखुल इस्लाम फरमाते हैं जहां एक चीज और शामिल थी, वो चीज तो हटाई, एक चीज और शामिल थी और वो है दिल का इखलास। जब उसने ये अमल किया देखने वाला कोई नहीं था, माना ये अमल रियाकारी पर नहीं था, इखलास पर था। इसी तरह उस फाहिशा औरत ने प्यासे कुत्ते को पानी पिलाया, वो अकेली थी, देखने वाला कोई नहीं था, रियाकारी का इम्कान ही नहीं था, उसका अमल भी इखलास पर कायम था। तो एक अमल और एक अमल में नियत का इखलास, दो चीजें जमा हो गई। और अल्लाह क्या देखता है? अपने बंदे का अमल करने वाले का इखलास देखता है। लन यनाल अल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालहु तक्वा मिनकुम। ऐसे लोग भी मौजूद हैं जो कुर्बानियां करते हैं, 100-100 कुर्बानियां करते हैं, अल्लाह कबूल नहीं करता। रियाकारी, दिखावा, नमूदो नुमाइश, जना प्रेस आ जाए और मीडिया पर खबर आ जाए, जानवरों की तस्वीरें आ जाए, कुछ नहीं। और ऐसा बंदा भी है जो एक जानवर जबा कर दे इखलास के साथ, अल्लाह ताला कबूल कर ले। तो ये दो चीजें मिलकर अजर का बायस बनती। तो कद अफलाह मन तज़क्का वज़कर रस्मा रब्बिही फ़सल्ला। यहां अगर इखलास आ गया, तज़किया हो गया, इसकी पाकीजगी हो गई किताब और सुन्नत के नूर से, यहां अंधेरे छट जाए अगर बिदअत के, शिर्क के, कुफर के, दीगर मनफी अवारिस के, तो ये कामयाबी को हासिल करने का पहला उसूल है, इसकी इसलाह करो। इसलाह के लिए कोई खारजी प्रोग्राम नहीं, इसलाह के लिए किताब और सुन्नत के प्रोग्राम, प्यारे पैगंबर की तालीमात है, उन तालीमात को अपनाओ। तज़किया किताब और सुन्नत के नूर से है, ये वाही तवाही किस्सों कहानियों से नहीं है, मौजूआत से नहीं है, मनगढ़ंत रवायतों से नहीं है, वो तो उल्टा वईद का बायस है। मन कज़ब अलैय मुतअम्मदन फलयतबव्वअ मक़अदहु मिनन नार, मुझ पर जान बूझ के झूठ बांधेगा वो अभी से तय कर ले कि मैंने क़यामत के दिन जहन्नम में जाना है, तय करके जाए। एक हदीस भी पेश कर दी जो हमने नहीं कही, मन क़ाला अलैया मालम अकुल, मेरी तरफ मंसूब कर दी वो हदीस मैंने कही ही नहीं, वो जानता बूझता है फिर उस हदीस को बयान कर रहे चस्के लेने के लिए, लोगों की वाह वाह लेने के लिए,
وہ ابھی سے طے کر لے کہ قیامت کے دن میں نے سیدھا جہنم میں جانا ہے. اللہ کے پیغمبر پر جھوٹ باندھنا کوئی معمولی بات ہے؟ شریعت کے کھاتے میں جھوٹ کو داخل کرنا کوئی معمولی بات ہے؟ اس لیے اس تزکیے کی اساس جو ہے وہ کتاب و سنت کو بناؤ، اللہ کے پیارے حبیب کو بناؤ، ان کی تعلیمات کو بناؤ. ان مجالس میں آپ کو سب چیزیں ملیں یقیناً، یہ کامیابی کے راستے ہیں، کامیابی کے پروگرام ہیں. دیکھیں نبی علیہ السلام کی ایک حدیث، بالکل سادہ صاحب کا فرمان، لچھے دار بات نہیں ہے، کوئی فلسفی موشگافیاں نہیں ہیں جس پر کوئی واہ واہ لینا مطلوب ہو. فرمان ہے لا الہ الا اللہ مفتاح الجنہ، سبحان اللہ، لا الہ الا اللہ جنت کی چابی ہے. چھوٹا سا جملہ، جنت کا پروگرام آپ کو پیش کر دیا گیا، جنت کی چابی ہے. یہ فائدہ تعلق بالحدیث ہے. کتاب اللہ، قرآن پاک دلائل اور حکمت سے بھری کتاب ہے. یہ چھوٹا سا علم قرآن میں آپ کو نہیں ملے گا، اللہ کے پیغمبر کے فرمان سے ملے گا، اور قرآن کے نصوص کی ترجمانی ہے، یہ جنت کی چابی ہے. مانا جس نے اس کلمے کا حق ادا کر دیا، ذکر کے اعتبار سے، فہم کے اعتبار سے، اس کے ہاتھ میں جنت کی چابی. فہم کیا ہے؟ نفی اور اثبات، کوئی معبود نہیں، کوئی عبادت کے لائق نہیں، صرف اللہ ہے، اللہ معبود حق ہے، باقی سارے معبود باطل. یہ فہم. جب اللہ کے پیارے پیغمبر نے فرمایا قولوا لا الہ الا اللہ، تو کفار قریش نے کیا کہا تھا؟ اجعل الالہ الہ واحد. لا الہ الا اللہ کا معنی تو یہ ہے کہ سارے معبود ختم، صرف ایک معبود ہے. فہم تھا ان کے پاس، قبول نہیں تھا. آج فہم نہیں ہے. جب فہم نہیں تو قبول کیسے ہوگا؟ یہ قبول کا دعویٰ ہے، لیکن قبول کے دعوے کی صداقت سچے فہم کے ساتھ. جنت کی چابی ہے، کوئی معمولی چیز نہیں. یہ فہم لینا پڑے گا. دنیا کی سب سے بڑی گواہی اللہ کی توحید کی گواہی، اس کے بغیر کوئی گزارا نہیں. لیکن اگر آپ لوگوں کے رخ پھیر دیں، کلمے کا ذکر، بتیاں بجھا کے کرو، یہ کوئی تعلیم نہیں ہے. امام الانبیاء نے ایسا کبھی نہیں کیا. کلمے کا ذکر، لا کی آواز ناف سے نکالو، ناف سے آواز نکالو، کیا سسٹم ہے؟ سانس کو یہاں روکو، سینے میں روکو، الا اللہ کہتے ہوئے سینے پر ضرب لگاؤ. کوئی چیز ثابت ہے نبی علیہ السلام کے عمل سے، صحابہ کے عمل سے، سلف صالحین کے تعامل سے؟ صرف ایک سازش، کلمے کی حقیقت سے لوگوں کو دور کرنا اور لوگوں کو غافل کرنا. کوئی کھڑا ہوتا ہے جناب کہ پورا کلمے کا ورد ہم کر ہی نہیں سکتے، اس کو سنبھال ہی نہیں سکتے، اس ذکر کی تختیح کرو، دو ٹکڑوں میں کاٹو اس کو، چھ مہینے سال صرف لا الہ لا الہ لا الہ لا الہ، اور چھ مہینے سال الا اللہ الا اللہ الا اللہ. نہ لا الہ کا کوئی معنی، نہ الا اللہ کا کوئی معنی. یہ سازش نہیں. کوئی کہتا ہے کہ لا الہ الا اللہ یہ تو عام لوگوں کا ذکر ہے، خاص لوگوں کا ذکر ہے الا اللہ، اس سے بھی خاص لوگوں کا ذکر اللہ ہو، اس سے بھی خاص لوگوں کا ذکر ہو ہو ہو. بتائیے یہ دنیا کو کہاں لے جایا جا رہا ہے؟ یہ سازش ہے. اس سازش کو سمجھو اور یہ بات معلوم کر لو یقین کے ساتھ، قد افلح من تزکا. یہ تزکیے کی بنیادیں، یہ کلمہ لا الہ الا اللہ یہ تزکیے کی اساس ہے. مگر اس کے ساتھ تعلق جوڑو کیسے؟ جیسے اللہ کے پیغمبر نے جوڑا، جیسے صحابہ کرام نے جوڑا، اس کلمے کے فہم کے ساتھ، اس کلمے کے متقاضیات پر عمل کے ساتھ، پھر یہ تزکیہ حاصل ہو اور پاکیزگی حاصل ہو، ورنہ وہی اندھیرے شرک و بدعت کے. پھر نماز قائم کرو، ذکر کرو، ذکر بھی مسنون طریقے سے، کوئی ذکر معمولی عمل نہیں. فذکرونی اذکرکم، اللہ فرما رہا ہے تو میرا ذکر کرو، میں تمہارا ذکر کروں، سبحان اللہ. کوئی اس سے بڑی سعادت ہو سکتی؟
ہم وہ کام کریں کہ اللہ ہمارا ذکر کرے. وہ کام کیا ہے؟ اللہ کا ذکر. ایک حدیث میں اس کی تشریح موجود ہے کہ اگر بندہ اللہ کا ذکر کرے تو اللہ کیسے ذکر کرتا ہے. حدیث قدسی میں اللہ پاک کا فرمان ہے، اذا ذکرنی فی نفسہ ذکرتہ فی نفسی واذا ذکرنی فی ملأ ذکرتہ فی ملأ خیر من ملأہ. کیسے ذکر کرتا ہوں؟ اگر بندہ اکیلا ذکر کر رہا ہے اپنے گھر کی تاریکی میں، کمرے کی تنہائی میں، تو میں بھی اس کو اکیلا یاد کروں. اور اگر بندہ لوگوں کے بیچ بیٹھ کر میرا ذکر کر رہا ہے تو میں اس کا ذکر کروں گا ملائکہ کی جماعت، فرشتوں کی جماعت. یہ ذکر، تو ذکر ہو ان اصولوں پر جو اللہ کے پیارے پیغمبر وضع کر کے. تین اصول، تزکیہ نفس، نماز کی اقامت. نماز سرسری پڑھنا نہیں ہے، اقامت، نماز کو سیدھا کرنا. اقامت کا معنی سیدھا کرنا، یقام و یقیم، ایک چیز کو سیدھا کرنا. یہ لفظ اہل عرب کہاں بولتے تھے؟ پہلے دور تھا تلوار بازی کا اور تیروں کے نشانے کا، تو تیر لوگ خریدنے جاتے، اس کی لکڑی تیر کی چیک کرتے تھے، اگر ذرا سی کجی ہو تو وہ تیر نشانے پر نہیں پہنچتا، بالکل سیدھی لکڑی ہو وہ نشانے پر پہنچے گا. تو لوگ اس تیر کی لکڑی کو چیک کرتے، سیدھی ہے یا کجی ہے اس میں، اگر واقعی سیدھی ہو تو کہتے ہیں کہ اقام العود، لکڑی کو سیدھا کر دیا. تو اس سے اقام الصلاۃ، نماز کو سیدھا کرو. نماز سیدھی کیسے ہوگی؟ میرے طریقے سے، میری برادری کے طریقے سے، میرے قوم کے طریقے سے، یا محمد الرسول اللہ کے طریقے سے؟ کون سیدھا کرے گا اس نماز کو؟ کس کی تعلیم سیدھا کرے گی اس نماز کو؟ اس لیے اللہ کے پیارے حبیب کا فرمان ہے، صلوا کما رأیتمونی اصلی. نماز کو قائم کرنا چاہتے ہو، گھر سے نکلو، نماز پڑھنے جا رہا ہوں، تو آپ کے ذہن میں یہ تصور نہ ہو کہ وہ نماز پڑھوں گا جو ابا حضور پڑھتے ہیں. ابا حضور کہاں سے آ گئے؟ کوئی دین میں کوئی ایسی نص ملتی ہے کہ ابا حضور حجت ہے، دادا حضور حجت ہے؟ نہیں. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ، تمہارے لیے نمونہ اور سیمپل محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بس آخری بات عرض کر رہا ہوں، سیمپل کی بات آگی، نمونے کی بات آگی، کیونکہ بات کا آغاز تجارت سے ہوا. جو لوگ تلاوت کرتے ہیں، قرآن پڑھتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، اپنا مال خرچ کرتے ہیں، یرجون تجارتا لن تبور، وہ در حقیقت ایسی تجارت اپنے رب کے ساتھ کر رہے جس میں کوئی گھاٹا نہیں. اللہ تعالیٰ نے جو دین کی تعلیم کے اسلوب بیان کیے ہیں، ایک اسلوب اس میں تجارت کا ہے. یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب الیم، اے ایمان والو آؤ مجھ سے ایک تجارت لے لو، ایک تجارت کر لو میرے ساتھ. لوگو آؤ تجارت کرو میرے ساتھ، اللہ فرما رہا ہے. کتنی بڑی تجارت ہوگی؟ کبھی سوچا اس کو تجارت کیوں کہا گیا؟ یہ دین تجارت کیوں ہے اللہ کے ساتھ؟ کبھی سوچا؟ تجارت بھی ایسی جس میں کوئی گھاٹا نہیں ہے، فائدہ ہی فائدہ ہے. آپ اکثر تاجر ہی ہوں گے، انٹرنیشنل کاروبار آپ کا ہوگا، ایکسپورٹ امپورٹ بھی کرتے ہوں گے. اس میں ایک اہمیت ہے سیمپل کی. یہ تو نہیں کہ ہر بات آپ وہاں لے کر جائیں، آپ سیمپل بھیجتے، یہ سیمپل منگواتے ہیں، جناب یہ چیز یہ ہمیں چاہیے، ہزار پیس چاہیے، لاکھ پیس چاہیے، یہ اس کا رنگ ہے، یہ اس کا ڈیزائن ہے، یہ اس کا مٹیریل ہے، یہ اس کا سائز ہے. ہر چیز طے ہوتی، لکھی جاتی، ایگریمنٹ بنتا. اب وہ مال تو آپ نے تیار کر دیا، رنگ آپ نے بدل دیا، تو مال قابل قبول ہوگا؟ یا ڈیزائن تبدیل کر دیا؟ نہیں جناب، جو ہم نے سیمپل دیا تھا اس کی پیروی آپ نے نہیں کی. حالانکہ دنیا کی ایک دو ٹکے کی تجارت ہے جس کی آخرت میں کوئی منفعت نہیں ہے، یہ دنیا کا عارضی فائدہ ہے. سیمپل کو فالو نہیں کیا گیا، سودا کینسل ہو. هل ادلکم علی تجارۃ، لوگوں آؤ میرے ساتھ تجارت کر لو.
یہ بھی ایک تجارت ہے اللہ کے ساتھ، جس کی قیمت جنت ہے، دنیا کا روپیہ پیسہ نہیں، یہ آپ کے ریال نہیں، اس کی قیمت، اس کا عوض جنت ہے، تجارت کر لو میرے ساتھ، اللہ تعالیٰ عرش پہ مستوی ہے، ہم زمین کے رہنے والے، یا اللہ تجارت ہم کرتے ہیں ٹھیک ہے، لیکن اصول کیا ہے؟ کوئی سیمپل؟ ہاں سیمپل لے لو، میں نے ایک سیمپل بھیج دیا، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، اگر میرے ساتھ تجارت کرنا چاہتے ہو، میرا سیمپل میرا محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم، تمہاری عبادت، تمہاری معیشت، تمہاری معاشرت، تمہارا عقیدہ، تمہارا سلوک، سارا کا سارا مطابق ہو میرے دیے ہوئے سیمپل کے، بس یہ تجارت کی کامیابی. دنیا کی تجارتیں آپ اسی بنیاد پر کامیاب کرتے ہیں، جو سیمپل دیا گیا اس کو ہو بہو پورا کیا گیا، ذرا سا فرق پڑ گیا سودے کینسل ہو گئے. یہ تجارت تو کوئی ایک محلے کی تجارت نہیں ہے، تجارتیں محلے کی سطح پر ہوتی ہیں، شہر کی سطح پر ہوتی ہیں، یہ شہروں کی سطح پر ہوتی ہیں، یہ تجارت اس جہاں کی اگلے جہاں کے ساتھ ہے، اس کی قیمت دنیا کا روپیہ پیسہ نہیں ہے، بلکہ جنت ہے، اللہ کی رحمت ہے، اللہ کی رضا ہے. اس تجارت میں اللہ تعالیٰ نے ایک سیمپل ہمیں دیا ہے، اس سیمپل کا نام محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم. پھر بار بار تمہیں یاد دلایا جا رہا ہے، میرے ساتھ تجارت کر رہے ہو، اطیع اللہ و اطیع الرسول، میری اطاعت کر لو، میرے رسول کی اطاعت کر لو. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، میرے پیغمبر کی اتباع کر لو. یہ سبق بار بار دہرایا جا رہا ہے، تجارت کے اس اصول کو بار بار سامنے رکھا جا رہا ہے. تو بات بڑی اہم ہے، معاملہ آخرت کا، اللہ کی رضا کا اور جنت کا، یہ قیمت ہے اس کی. یرجون تجارت لن تبور، اگر اس راہ پر چلو گے تو وہ لوگ در حقیقت ایسی تجارت کر رہے ہیں اپنے رب کے ساتھ جس میں گھاٹا کوئی نہیں، فائدہ ہی فائدہ. فائدہ میں کتنا؟ لیوفیہم اجورہم، پوری پوری قیمت، ویزیدہم من فضلہ، اور اس سے بڑھا چڑھا کر 70 گنا، اور واللہ یضاعف لمن یشاء، اللہ چاہے تو اور بڑھا دے، اتنا بڑھا دے کہ تمہارے تصورات سے بالا ہو. تو ان قواعد کو سامنے رکھیں، اور ان قواعد کو سامنے رکھ کر اپنی زندگی کا نصب العین تعین کا تعین کریں. سابقہ زندگی میں کوئی ہیر پھیر ہو گئی تو قرآن نے کیا اس کا حل پیش کیا، الا من تاب و آمن، بندہ توبہ کر لے، اللہ کی طرف رجوع کر لے، اپنے رب کی طرف لوٹ آئے، اور وہ آمن، اپنے عقیدے کی، توحید کی اصلاح کر لے، ایمان باللہ کی اصلاح کر لے، وہ عمل صالح، اس کے بعد نیک عمل شروع کر دے. نیک عمل گو تم نے سابقہ زندگی میں لاکھوں گناہ کیے ہیں، ہم کیا کریں گے؟ ان تین اصولوں کو تو بنا لو، سچی توبہ کر لو، ایمان مضبوط کر لو، اور عمل صالح مسلسل شروع کر دو. جب قیامت ہوگا، اولئک یبدل اللہ سیئات حسنات، ہم تمہاری سابقہ تمام غلطیوں کو، تمام گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل کر دیں. ویزیدہم من فضلہ، پورا پورا اجر دیں گے، اپنے فضل سے اور بڑھا چڑھا کر دیں گے، تمہارے تصورات سے بڑھ کر. تو ان قواعد کے ارد گرد آپ گھومنے کی کوشش کریں، ان کو سمجھنے کی کوشش کریں، ان کو اپنانے کی کوشش کریں. وما توفیقنا الا باللہ تعالی، اقول قولی ھذا واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.